بسم اللہ الرحمن الرحیم. پاکستان میں مکس کے نام سے ایک نیا چینل شروع ہو رہا ہے جو ایک باصلاحیت افراد کے زیر اہتمام چلنے والا ہے. ہم بہت توقع رکھتے ہیں، امید کرتے ہیں کہ اس سے صحافت کی جو زرعی اصول ہیں اس کے مطابق یہ کام کرے گا، اور اس سے ہمیں بہتر توقعات ہیں. جو صحافت کا ایک کردار ہے ملک میں، وہ بڑا اہم ہے. سچائی کو بیان کرنا اور حالات سے عوام الناس کو باخبر رکھنا، اس کے حوالے سے انشاءاللہ العزیز ہم سمجھتے ہیں کہ یہ چینل جو ہے، یہ انشاءاللہ العزیز ملک اور قوم کے لیے بہتر خدمات سر انجام دے گا.